أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله للفقراء دو لام لگ گئے آیت نمبر 273 ہے دو لام لگ گئے ہیں دو لام نے بتا دیا کہ اس کے معنی کے لیے فقراء فقراء کے لیے محتاجوں کے لیے الذين وہ تمام لوگ احصروا وہ الف جمع کی علامت ہے احصروا جو کہ حسبہ یحسبو کے وزن پہ احصروا جو کہ محصور کر لیے گئے فی سبیل اللہ اللہ کی فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں احصرا یحصروا ضربا یضربوا اس کا وزن ہے احصار کہتے ہیں گھیرے میں آنا محاصرہ ہو جانا افعال کے وزن میں جو روک لیے گئے لا یستطیعون لا نہیں یستطیعون وہ استطاعت نہیں رکھتے وہ نون جمع کی علامت وہ اپنے مالی کمزوری کی وجہ سے اس گھیرے سے نکلنے کی استطاعت نہیں رکھتے یستطیعون ضربن فی الارض کہ زمین میں چل سکے ضربن زمین میں ضرب لگانا یعنی چلنا پاؤں کی زمین پہ آدمی ضرب لگاتا ہے تو آگے بڑھتا ہے تو سفر کرنے سے کے لیے یہ کلمہ استعمال ہوتا ہے لا یستطیعون ضربن ضرب لگانا فی الارض زمین میں سفر کرنے کی وہ استطاعت نہیں رکھتے یحسبہم حسبہ یحسبو کہتے ہیں حساب لگانا سمجھنا یحسبہم ان کے بارے میں سمجھتے ہیں الجاہل جاہل لوگ اغنیاء انہیں غنی سمجھتے ہیں جو لوگ ان کے بارے میں جانتے نہیں ہیں وہ انہیں غنی سمجھتے ہیں من التعفف یہ کلمہ عین فے فے سے نکلے گا افافا یعففو تعفیفاً عفیف کا کلمہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں پاک دامنی اور خودداری ان کی پاک دامنی اور خودداری کی وجہ سے لوگ انہیں نہ جاننے والے لوگ غنی سمجھتے ہیں مالدار سمجھتے ہیں تعریفہم تے تم کے لیے آ گیا مضارع کی علامت آ گیا عرف یعرفو تم جانتے ہو یا جانو گے بسیماہم ان کے چہروں سے تم ان کے چہروں کی علامات سے پہچان لو گے ساواما کہتے ہیں علامت کو حیت کو تم ان کے چہروں سے پہچان لو گے لا یسلون ناسا لا یسلون وہ لوگوں سے سوال نہیں کرتے کہ ہم اللہ کی راہ میں کام کر رہے ہیں اور مالی کمزوریوں کی وجہ سے ہم اقام کو آگے نہیں بڑھا سکتے لا یسلون الناس وہ لوگوں سے سوال نہیں کرتے الحافا یہ کلمہ لام ہے فے سے نکلتا ہے الحفا یلحفو لف کرنا چمٹ جانا لپٹ جانا اصرار کر کے مانگنا وہ لوگوں سے اصرار کر کے نہیں مانگتے یہ ان کی نشانی ہوتی ہے لا یسلون الناس مگر وہ ایسے لوگ نہیں ہیں کہ لوگوں کے پیچھے پڑ جائیں اور پھر مانگیں وما تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم وہ اور ماں نہیں تنفقوا اور ماں جو یہاں ماں موصول ہے ماں جو تنفقوا
और जो तुम इन्फाक करते हो मिन खैरिन अपने माल में से, यहाँ अल्लाह जल्ला शानु ने खैर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जो माल अल्लाह की राह में लग जाए वही तो खैर है। फ़इन्नल्लाहा फ़ा का मतलब पस, इन्ना का मतलब बेशक, अल्लाह अल्लाह बिही उसके मतलब अलीमुन अल्लाह उसके मतलब तो जानते हैं। लिलफ़ुक़राय्यल्लज़ीना हुसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि ला यस्ततीऊना दरबन फ़िल अर्दी, ख़ास तौर पर मदद के मुस्तहिक वो तंग दस्त लोग हैं जो अल्लाह के काम में ऐसे घिर गए हैं कि अपनी ज़ाती कस्ब मुआश के लिए ज़मीन में कोई दौड़ धूप कर ही नहीं सकते, सारा दिन वो इसी काम में मसरूफ़ थे। उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि, उनकी खुददारी देख कर नावाकफ आदमी गुमान करता है कि ये खुशहाल है। तुम उनके चेहरों से उनकी अंदरूनी कैफियत पहचान सकते हो, मगर वो ऐसे लोग नहीं हैं कि लोगों के पीछे पड़कर कुछ मांगे। उनकी इहानत में जो कुछ माल तुम खर्च करोगे वो अल्लाह से पोशीदा ना रहेगा। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर। अलिफ लाम